الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم. محترم ومكرم ناظرين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترتیب وار ہماری یہ ترتیب چلی آ رہی ہے اور بات یہاں تک پہنچی کہ قیامت کے دن جو ساتواں عقیدہ ہے ہمارا کہ والبعث بعد الموت، موت کے بعد دوبارہ ہمیں زندگی دی جائے گی اور یہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہوگی، اور اس کے اندر قیامت کے دن مختلف قسم کے واقعات ہوں گے. اور من جملہ ایک حدیث ذکر کی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت کے عرش کا سایہ ہوگا اس دن جس دن اس کے عرش کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا. اور پھر فرمایا کہ اس سائے کے اندر سات قسم کے آدمیوں کو اللہ رب العزت جگہ نصیب فرمائیں گے. ایک وہ شخص امام عادل، وہ امام جو ذمہ دار، جو اپنے تمام امور کے اندر انصاف کرنے والا ہو، ظلم بالکل نہیں کرتا، اس کے قول میں، اس کے فعل میں، اس کے اعمال میں، اس کے تعلقات میں، تمام چیزوں کے اندر وہ انصاف کا معاملہ برتاؤ کرتا ہے. اور پھر اس کے بعد دوسرا شخص فرمایا کہ شاب نشا فی عبادت ربہ، کہ وہ جوان کہ جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت کے اندر گزاری ہو. اور پھر اس کے بعد تیسرا آدمی ورجل قلبہ معلکم بالمساجد، کہ وہ شخص کے جس کا دل مسجد والے ماحول، مسجد کے ساتھ اس کا دل لگا ہوا ہو. اور پھر فرمایا رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرقا علیہ، کہ وہ دو آدمی کے آپس کے اندر وہ محبت کرتے ہوں اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، ایک دوسرے کے ساتھ جب جمع ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کی ملاقات کرتے ہیں تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اور جب وہ ایک دوسرے سے جدا ہوتے ہیں، دور رہتے ہیں، تو اس کے اندر بھی ان کا مقصد ہوتا ہے کہ اس سے میرا رب راضی ہو جائے. اور اس کے اوپر بات ختم ہوئی تھی پچھلے سیشن کے اندر، اور اس کو مختصر انداز کے اندر میں نے یہ سمجھایا تھا کہ میں نے کہا کہ آپ اس انداز کے اندر سمجھو کہ میرا جو بھی کام ہو وہ تمام کے تمام اللہ کی خوشنودی کے لیے ہو. لوگوں کے ساتھ اگر میں ملتا جلتا ہوں یا اگر عورتیں ہیں ملتی جلتی ہیں تو وہ اس لیے کہ میرا رب راضی ہو جائے. ان کے پاس اگر ہم جاتے ہیں، چاہے بیمار پرسی کے لیے ہو، چاہے ان کی خیر خبر لینے کے لیے ہو، چاہے وہ کسی ملک سے آئے ہوں ویسے ان کی ملاقات کے لیے، بڑوں کی عزت احترام کے لیے، چھوٹوں کے اوپر شفقت کرتے ہوئے جب بھی ہم کسی کے پاس جاتے ہیں تو ہمارا مقصد اللہ کی رضا ہو کہ میرا رب اس سے راضی ہو جائے. میں اس لیے یہ کام کرتا ہوں کہ اس سے میرا رب راضی ہو جائے گا، اس سے اللہ رب العزت راضی ہو جائیں گے.
تو اس انداز کے اندر جو بھی کام، اور جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ ابتدا میں انسان کی جو عادت ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ میں اس کے پاس جا رہا ہوں اس لیے کہ وہ میرے پاس آئے تھے، اس کی بیمار پرسی کے لیے جا رہا ہوں اس لیے کہ وہ میری بیمار پرسی کے لیے آئے، انہوں نے مجھے شادی پر بلایا ہے میں اس لیے جا رہا ہوں، کل میری یہاں اگر کسی کی شادی ہوئی تو ان کو بھی آنا ہوگا، یا یہ کہ میں اس لیے جا رہا ہوں کہ کل جب ہمارے خاندان میں، ہمارے علاقے میں، ہمارے فیملی کے اندر شادی ہوئی تھی تو وہ ہمارے یہاں آئے تھے، تو وہ بدلہ والی، ایک دوسرے کے ساتھ بدلہ کرنے کی یہ جو مینٹالٹی ہوتی ہے، یہ جو ذہنیت ہوتی ہے، اس کو ہمیں ختم کرنا ہے، اور اس نظریے سے آپ کو کام کرنا ہے کہ میں اس لیے جا رہا ہوں کہ اللہ اس سے راضی ہوتے ہیں، وہ میرے یہاں آئے تھے یا نہیں اس کے ساتھ مجھے کوئی تعلق نہیں ہے، اور مستقبل میں وہ میرے پاس آئیں گے یا نہیں آئیں گے میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میں ان کے ساتھ اس لیے اپنے تعلقات اچھے رکھ رہا ہوں کہ میرا اللہ میرے سے راضی ہو جائے، اور میرا اللہ اس کو پسند کرتا ہے کہ مخلوق کے ساتھ اچھے تعلق رکھیں۔ اب جب آپ اس نظریے سے اگلے کے پاس جائیں گے، اور بڑوں کے اندر ہم نے دیکھا کہ یہ ذرا مشکل ہوتا ہے ان کے لیے، لیکن آپ یہ مد نظر رکھو کہ ادھر جاتے ہوئے میری کوئی عزت کم نہیں ہوگی، میری عزت اور بڑھ جائے گی کہ وہ ہمارے یہاں نہیں آئے تھے پھر بھی میں ان کے پاس جا رہا ہوں، تو اس کے دل کے اندر آپ کی عزت ہوگی اور اس سے پہلے اللہ رب العزت راضی ہوں گے۔ تو اس پر کافی تفصیل سے میں نے بات کی تھی، یہ ہدیہ جو آپ دے رہے ہیں تو میں اس لیے نہیں دے رہا ہوں کہ اس کی یہاں بچہ پیدا ہوا تھا تو آپ اس کو ہدیہ دے رہے ہیں، میں اس لیے نہیں دے رہا ہوں کہ انہوں نے مجھے دیا تھا، نہیں نہیں، میں اس لیے دے رہا ہوں کہ اللہ اس سے خوش ہو جائیں گے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تحادو تحابو، آپس کے اندر ایک دوسرے کو ہدیہ دیتے رہو گے، گفٹ دیتے رہو گے، تحفے دیتے رہو گے، آپس کے اندر تمہاری جو محبت ہے، تمہارا پیار ہے، تمہارا تعلق ہے، وہ اور زیادہ مضبوط ہوتا رہے گا۔ تو میں حدیث کی وجہ سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں انکریج کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ترغیب دی ہے، اور اللہ رب العزت اس سے خوش ہوتی ہے، اس لیے میں یہ کام کر رہا ہوں۔ تو انسان کا ہر کام پھر اس کی جو سوچ ہوتی ہے اس کے اندر اللہ کی خوشنودی کے لیے چلتی ہے، اور جب اللہ کی خوشنودی کے لیے چلتی ہے تو اس کے دو فائدے ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ پھر کسی کے ساتھ وہ برا انداز نہیں رکھتا، کیونکہ اگلا اس کے پاس آیا تھا یا نہیں آیا تھا اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، وہ ہر ایک کے پاس جائے اور ہر ایک اس کے ساتھ پھر اس کے بعد کرنے لگے، تو ایک تو یہ کہ وہ یہ ہر ایک کے ساتھ اچھا رہے گا، اور آہستہ آہستہ اللہ رب العزت اس کو قبولیت اور مقبولیت اور لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی اچھائی پیدا کر دیں گے، اور دوسرا زبردست اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی، وہ پریشان ڈپریسڈ سوچ کے اندر نہیں رہے گا، ورنہ جب بھی کسی کی یہاں ملاقات کے لیے جانا ہو تو ایک قسم کی ذہنیت بن جاتی ہے کہ وہ ہمارے یہاں نہیں آئے تھے، ہم ان کے یہاں کیوں جائیں، وہ ویسے تو آتے رہے لیکن آخری مرتبہ جب میں بیمار ہوا تھا، یا آخری مرتبہ جب حج سے آیا تھا، یا آخری مرتبہ جب ہم عمرے سے آئے تھے، یا ہماری فیملی میں جو آخری شادی ہوئی تھی اس میں نہیں آئے، اس لیے ہم ان کے یہاں نہیں جانے کا، اب اس کے آنے نہ آنے کی پتہ نہیں کون سی وجوہات ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے یہاں اس لیے نہیں آئے تھے وہ اس وقت بیمار تھے، ہو سکتا ہے وہ اس لیے نہیں آئے کہ اس وقت ان کو خبر عین موقع کے اوپر پہنچی نہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ آنا چاہتے تھے لیکن کسی وجہ سے وہ رک گئے۔ تو یہ دو چیزیں، ایک تو یہ ہے کہ ہر ایک کے ساتھ آپ کا تعلق اچھا رہے گا، اور دوسری بات کہ خود ذہنی طور پر آپ سکون کے ساتھ رہیں گے، یہ سوچنا نہیں ہوگا کہ ان 10 آدمیوں کے پاس جانا ہے، ان 5 آدمیوں کے ساتھ نہیں جانا ہے، ان کے پاس ہمیں جب ہدیہ دینا ہے تو 10-10 پاؤنڈ دینے ہیں، ان کو 20-20 پاؤنڈ دینے ہیں، فلاں نے 50 دیے اس کو 50 دینے ہیں، نہیں نہیں، ہر ایک کے ساتھ، اور جب اللہ کے واسطے جب آپ کریں گے تو آپ کا ایک انداز ہی الگ ہوگا، پھر جس پیار محبت کے ساتھ آپ جائیں گے اگلا آپ کو ریسیو کرے گا۔ اگر ہم سب یہ انداز اختیار کریں نا تو یقین کرو کہ پورا ہمارے علاقے کا ماحول ہی بدل جائے، کسی کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں، کسی کو کسی کے ساتھ کوئی خفقی نہیں، کسی کو کسی کے ساتھ کوئی غمی نہیں، کسی کے یعنی ہر ایک اس کے پاس آئے جائے، کپڑے بھیجے کھانا بھیجے کھانا، آئے پیار محبت، ہر ایک اس کی خیر خبر لے،
آج کل ہم نے تو یہ بھی دیکھا ہے کہ اس نے کہا کہ فلاں ہسپتال میں ہے، ہم ان کا خیر خبر پوچھنے کے لیے نہیں جا رہے، کیوں کہ جب فلاں بیٹا ہمارا یا بیٹی یا فلاں شخص ہمارا ہسپتال کے اندر تھے تو اس وقت وہ نہیں، انہوں نے پوچھنا نہیں کیا، ہم ان کا پوچھنا نہیں کریں گے، ہم ان کے پوچھیں تک بھی نہیں کہ وہ ٹھیک ہے یا نہیں، اگرچہ وہ کینسر کی سخت بیماری کے اندر ہیں، لیکن ایک قسم کی ذہنیت شیطان نے، اس قسم کی ذہنیت لوگوں کی بنائی ہوئی ہے۔ تو حدیث میں عرض کر رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے اندر جگہ نصیب ہوگی ان لوگوں کو کہ جو آپس کے اندر پیار محبت کرتے تھے، اللہ کی رضا کے لیے جب ان کے کسی کے ساتھ ملاقات کرتے تو اللہ کی رضا کے لیے، اور کسی سے ہٹ جاتے تو وہ اللہ کی رضا کے لیے۔ فرمایا جو اس طرح کرتا ہے کل قیامت کے دن اوپر دھوپ ہوگی اور جلتی ہوئی دھوپ ہوگی، اور نیچے تانبے کی زمین، لوہے کی زمین، وہ اس سے پاؤں جو ہیں وہ جلتے ہوئے ہوں گے، اوپر سخت سے سخت گرمی ہوگی۔ اب اندازہ لگاؤ، اور اس سخت حالت کے اندر انسان کوشش کرے گا، انسان ادھر تلاش کرے گا کہ کہیں کوئی سایہ مل جائے، اس سایہ کے اندر تھوڑا سا آرام آ جائے، تھوڑی سی دھوپ سے مجھے اوٹ مل جائے۔ فرمایا اس وقت ایک ہی سایہ ہوگا، اور وہ عرش کے، اللہ کے عرش کا سایہ ہوگا، اور ان عرش کے سایہ کے اندر اللہ رب العزت اس قسم کے لوگوں کو جگہ نصیب فرمائیں گے۔ چار قسم کے آدمی ہو گئے۔ پانچواں فرمایا کہ رجل دعت ہو امرأۃ ذات منصب و جمال، ایک آدمی ہو، اور اس کے برعکس عورت بھی ہو سکتی ہے، کہ اس کو دوسرے ایک آدمی کو کسی عورت نے غلط کاری کی طرف بلایا ہو، اور وہ عورت بھی ذات و منصب و جمال، اللہ نے خوبصورت بھی خوبصورتی بھی دی ہوئی ہے، اور اسی طرح اللہ رب العزت نے اس کو مرتبہ بھی دیا ہوا ہے مالی لحاظ سے، یا دنیاوی لحاظ سے، اور اس کے برعکس بھی ہو سکتا ہے کہ کسی عورت کو مرد نے بلایا ہو، اور مرد جو ہے وہ بھی ذات و منصب و جمال ہو سکتا ہے، علماء فرماتے ہیں۔ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود کہ اس کو چاہت بھی ہو، اور ادھر سے ممانعت بھی کسی قسم کی نہ ہو، اور اس طرف جو ہے دوسری طرف جمال بھی ہو، خوبصورتی بھی ہو، مرتبہ بھی ہو، مال بھی ہو، کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو، لیکن اس کے باوجود وہ کہے انی اخاف اللہ، مجھے اللہ کا ڈر ہے، میں غلط کام نہیں کر سکتا ہوں۔ فرمایا جو اپنے آپ کو غلط کام سے روکے، قدرت کے باوجود، خواہش کے باوجود، دل کے ہونے کے باوجود، اللہ رب العزت قیامت کے دن عرش کے سائے کے اندر اس کو جگہ نصیب فرمائیں گے۔ چھٹے نمبر پر، یہ تو پانچواں ہو گیا، چھٹے نمبر پر وہ شخص، فرمایا کہ اس نے مال کو خرچ کیا ہو، صدقہ اس نے صدقہ کیا ہو، فاخفاها، اور وہ صدقہ اس نے خفیہ طور پر چھپا کر کیا ہو، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں کیا کہ ان لوگوں کو میں دکھا دوں کہ میں بڑا صدقہ کر رہا ہوں، نہیں اس طرح نہیں، بلکہ اس نے کیا کہ اس نے چھپا کر صدقہ کیا، چاہے تھوڑا صدقہ ہو یا چاہے زیادہ صدقہ ہو، تو اس نے یہ اللہ کے راستے میں کسی کی مدد کی، کسی کی ہیلپ کی۔ اور یہاں فرمایا کہ تصدق بصدقتن، اس نے کسی قسم کا صدقہ کیا ہے، اور یہاں یہ نہیں بتلایا کہ چاہے وہ مسلمان پر ہی ہو، نہیں یہ شرط نہیں لگائی، ہو سکتا ہے مسلمان پر ہو، غیر مسلم پر ہو، کسی شخص پر بھی ہو، چیریٹی ہوتی ہے، کسی انسان پر، اینی ہیومن بینگ اس نے کسی پر صدقہ کیا ہو۔ بلکہ صدقہ تو انسان صرف انسانوں پر نہیں بلکہ جانوروں پر بھی کر سکتا ہے، آپ نے کسی جانور پر اچھے انداز کے اندر اس کے ساتھ پیش آئے، اس کو کھلایا پلائے، باہر سے کوئی آیا، کوئی جانور، آپ کو پتہ نہیں کہ یہ کس گھر کی بلی ہے یا کس گھر کا کتا ہے، وہ پھرتے اور آپ کو پتہ ہے بھوک ہے، پیاس ہے، تکلیف ہے، پریشانی ہے، اس جانور کو آپ نے اس کو کھلایا پلایا، اس کی دیکھ بھال کی، کیا پتہ اللہ رب العزت اس کی وجہ سے تمہاری مغفرت فرما دے۔ بلکہ حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال بیان کی، بلکہ ایک واقعہ بیان کیا، فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ما قبل کی امتوں کے اندر ایک عورت تھی، اور وہ غلط کام کیا کرتی تھی، غلط کار قسم کی عورت تھی، بڑی گناہگار،
ایک مرتبہ بیٹھی ہوئی تھی اور اس نے دیکھا کہ ایک وہاں سامنے کتا آ رہا ہے اور اس کو محسوس ہوا کہ کتا جو ہے یہ بڑا پیاسا ہے، اس کو پیاس لگی ہوئی ہے۔ چنانچہ اس نے دیکھا کہ کتا پیاسا ہے اور اس کی بری حالت ہے، پریشان ہے، ارد گرد کوئی پانی نظر نہیں آتا، تو اس نے سوچا کہ چلو میں کنویں کے پاس جاتی ہوں، کنویں کے پاس جا کر اس کو تھوڑا سا پانی نکال کر اس کو پانی پلا دوں گی۔ اس کے دل کے اندر یہ بات آئی، کنویں کے نزدیک گئی تو دیکھا کہ کنویں کے اندر ڈول نہیں ہے اور رسی نہیں ہے۔ زمانے کے اندر اکثر کنوؤں کے اندر اس طرح ہوا کرتا تھا کہ ڈول اور رسی ہوتی، کوئی وہاں رکھ دیتا، جس کو بھی ضرورت ہوتی وہاں پانی نکال کر، پانی پی کر یا کسی کو پلا کر پھر وہاں ڈول رسی رکھ دیتے۔ یہ ایسا لگ رہا تھا کہ وہاں کوئی ڈول، کوئی رسی، کوئی چیز نہیں تھی۔ تو اس کے ذہن کے اندر یہ بات آئی کہ اب اس بیچارے کو میں کس طرح پانی پلاؤں، ہے تو پیاسا، اوپر سے گرمی ہے۔ تو اس نے اس طرح کیا کہ اپنے یہاں کوئی اس کا کپڑا تھا، اس نے کپڑا وہ لیا اور اپنے جوتے کو اتار کر اس کے ساتھ اس کو باندھ دیا اور اس کپڑے کو نیچے لٹکایا جوتے کے ساتھ۔ جوتا نیچے ہوتے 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 جب پانی تک پہنچا تو اس وہ جوتا جو ہے وہ بھر گیا پانی کے ساتھ۔ اس نے دوبارہ اس کو کھینچتے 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 اوپر لے آئی اور وہ جو کتا تھا اس کتے کو تھوڑا سا پانی پلایا۔ اسی طرح پھر دوبارہ یہاں تک کہ کتے نے پانی پی لیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے جس کا مفہوم ہے، فرمایا اللہ رب العزت نے اس کے اس عمل پر اس کی بخشش فرما دی اور اس کو جنت نصیب فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت اس کی بخشش فرما کر اس کے جتنے بھی اپنی ذاتی گناہ تھے اللہ رب العزت نے ان تمام کو نظر انداز کر دیا، معاف کر دیا، بخش دیا۔ فرمایا تیرا یہ جو عمل ہے، یہ جو تو نے صدقہ کیا تھا، یہ جو تو نے اچھا کام کیا تھا اس کتے کے ساتھ، اللہ رب العزت اس کی وجہ سے تیرے تمام گناہ معاف فرما کر تجھے جنت نصیب فرمائیں گے۔ حدیث صحیح ہے۔ تو اس لیے فرمایا چھٹا نمبر، تصدق بصدقۃ، وہ شخص جو صدقہ کرے، اور صدقہ کرے کس انداز کے اندر؟ فرمایا فأخفاها، پھر اس کو چھپا کر کیا، لوگوں کے دکھلاوا نہیں کہ میں نے 100 پاؤنڈ اس کو دیے ہیں یا 1000 پاؤنڈ ادھر دیے ہیں یا ادھر کیے ہیں۔ بعض اوقات حالات اس طرح ہوتے ہیں کہ وہاں ترغیباً آدمی کو ذرا ترغیب کے طور پر دوسروں کے دکھانا پڑتا ہے، لیکن وہ تکبر کی وجہ سے نہیں، وہ لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے۔ یہاں فرمایا کہ اس نے صدقے کو چھپایا، اور میں عرض کر رہا تھا کہ صدقہ چاہے کسی انسان یا کسی جانور پر ہو، اور فرمایا اتنا چھپایا حتی لا تعلم یمینہ ما انفق شمالہ، یہاں تک کہ دہنے ہاتھ نے جو خرچ کیا ہے وہ بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں، یا بائیں ہاتھ نے جو خرچ کیا ہے وہ دائیں ہاتھ کو نہیں پتہ۔ مطلب بڑے خفیہ انداز کے اندر۔ فرمایا جو شخص اس انداز کے اندر صدقہ کرتا ہے، لوگوں کی، انسانوں کی مدد کرتا ہے، چاہے جانوروں کی مدد کرتا ہے، دل کے ساتھ کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ کو ان کے بارے میں علم ہے، فرمایا جو شخص اس قسم کے اندر صدقہ کرتا ہے اللہ رب العزت کل قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے کے اندر اس شخص کو جگہ نصیب فرمائیں گے، اس شخص کو جگہ نصیب فرمائیں گے۔ فرمایا لوگوں کو تو نہیں پتا کہ اس نے کون سی، کس کی، کس انداز کے اندر مدد کی ہے، کس کس کی مدد کی ہے، لوگوں کو نہیں پتا، لیکن اللہ رب العزت کو ایک ایک چیز کا علم ہے۔ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، تیری آنکھیں کیا کیا خیانت کرتی ہیں، اللہ رب العزت ان کو بھی جانتا ہے، اور تمہارے دلوں کے اندر کون سے وسوسے آتے ہیں، اللہ رب العزت ان وسوسوں کو بھی جانتا ہے، تمہارے ذہنوں کے اندر جو افکار آتے ہیں، جو چیزوں کے بارے میں تم سوچتے ہو، اللہ رب العزت ان کو بھی جانتے ہیں۔ فرمایا جب تم کسی چیز پر صدقہ کرتے ہو، کسی کی مدد کرتے ہو، خفیہ طور پر کسی کو دے دیتے ہو، خفیہ طور پر کسی کی جا کر مدد کر دیتے ہو، فرمایا اور کسی کو پتہ نہیں، اللہ رب العزت کو ایک ایک چیز کا پتہ ہے، اور وہ بڑا ہی قدردان ہے، بڑا شکور ہے۔ جب تم کوئی نیک عمل اس کے لیے کرتے ہو تو وہ تمہیں ویسے نہیں چھوڑے گا، اس کا خوب بدلہ دے گا۔ انسان کی ایک فطرت ہوتی ہے، وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى، اللہ کی مثال تو بہت بلند ہے، اس کی مثال ہم نہیں دے سکتے، لیکن انسان جب آپ کے اوپر کوئی احسان کرے، آپ کی طرف سے کوئی اچھا کام کرے، تو آپ سوچتے ہیں کہ اس نے میرے لیے اچھا کام کیا تھا، اس کو میں بہترین بدلہ دے دوں۔ بھائی تم نے میری خدمت کی، میری خوشی کے لیے کیا، یہ پیسے لے لو، یہ کام لے لو، یہ ریوارڈ لے لو، یہ اس کا بدلہ لے لو۔
ये मेरी खुशी की, मैं खुशी का मौका है, ये मेरी तरफ से ले लो। फरमाया जब इंसान के ऊपर जब कोई अच्छाई करता है उसको दिए बगैर छोड़ता नहीं, वो तो रब है। जब आप उसकी खुशी के लिए जब कोई काम करते हैं, लोगों के लिए नहीं करते, तो वो आपको किस तरह बग़ैर दिए हुए, बग़ैर बेहतरीन जजा के, बदले के, वो किस तरह छोड़ सकता है? हो ही नहीं सकता। इसलिए ये जो छठे नंबर का ऐसे करते हैं, काफ़ी कॉलें आई हुई हैं तो उन कॉलों की तरफ भी जाते हैं, लेकिन छठे नंबर पर इसके ऊपर थोड़ी सी और भी मैं बातचीत करूँगा, क्योंकि इसका एक अंदाज़ होता है सदके का, देने का, अगले, और बास हालात ऐसे हैं कि वहाँ ज़ाहिरन भी देना पड़ता है, सदका करना, चैरिटी करना। इसी वजह से ज़कात के अलावा और ख़ास मसाइल के अलावा बाकी ये होता है कि चैरिटी ये हर एक के ऊपर मुसलमान को बड़ी तरगीब दी जाती है। जो आपके ऊपर वाजिबात हैं या फ़राइज़ हैं, उनकी तो ख़ास ख़ास मराहिल हैं, ख़ास ख़ास उनके लेने वाले हैं, ज़कात हो गया या सदका वाजिबा हो गया, लेकिन बाकी जो आपके सदकात हैं, आपकी जो चैरिटीज़ हैं, वो हर एक को दे सकते हैं, और सिर्फ देना ही नहीं बल्कि एक के साथ कर भी सकते हैं। और इसी तरह जो जानवर हैं, जो परिंदे हैं, दरिंदे हैं, इसी वजह से एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इंसानों तो इंसान जानवरों के साथ किस तरह अच्छे अंदाज के अंदर पेश आना है, और जो पेश ना आए उसका उसकी वईद। ऐसे करते हैं, कुछ कॉल लेते हैं, फिर बाकी आप अपनी बात जो है वो चला लेते हैं। तो कॉल की तरफ जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम मौलाना साहब, मैं अगे भी पिछले हफ्ते तो ना गल की, मेरा एक बेटा, मैं ओदी तुहानू दसी ते बाद विच एक औरत ने तुसी जवाब दिता है, आयत पढ़ी आई ना, तो मैंने तुसी दसिया है उस पारा केड़ा है, आयत दा नंबर, ओ जल्दी जल्दी तुसी पढ़ छड़ी ना, मैनू समझ आई है, ते तुसी मेरे वास्ते वो कम करो, ये मेरा बेटा सही हो जाए, नहीं पाउंदा ते जे तुसी कहंदे हो ते उत्थे मैं आ जानी आ ब्रैडफोर्ड, मैनू कोई टाइम दे छड़ो वही कोई ऐसा, तो मैं अपने भाई नाल लैके, मेरा तो इतने बंदा भी कौन, मेरे घर वाले भी चलो फोत हो गए ने, भाई भी छोड़े दूसरे टोन रहते हैं, तो कम करते मैं उन्होंने मेहनत करा दी, कोई टाइम दे छड़ो, तो तुम मेरे मेरा बच्चा ठीक कर दो, खुदा का नाँ जे, रब का नाँ जे, अल्लाह का नाँ जे, इको मेरा पुत्र है, मेरा तो दुनिया तो है भी कोई नहीं। ठीक है, चलो मैं ऐसे करूँगा, वो जो आयत है मैंने आप पिछले हफ्ते आपकी बात ठीक है ज़रा जल्दी जल्दी पढ़ दी थी, क्योंकि वक्त थोड़ा था, तो इसलिए मैं अब दोबारा उस आयत को भी पढ़ दूंगा और आपको बतला भी दूंगा कि कुरान करीम के कौन से हिस्से के अंदर है, ताकि आप ख़ुद उसको पढ़ सकें। और उसका जी जी वो कुरान पाक का सपारा वो आयत नंबर हो तो मैं फिर पढ़ लूँगी, तो प्लीज़ आप मिल नहीं सकते या मुझे ऑन द एयर बेहतर होता है कि आप अगर इधर सवाल करते हैं, आप जब सवाल करते हैं सवाल का जवाब होता है तो उसमें फिर हज़ारों लोगों का फ़ायदा होता है। तो मैं इंशाल्लाह आयत जो है वो इंशाल्लाह आपको बतला दूंगा। अगली कॉल की तरफ जाते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम जी, आप ऑन द एयर हैं? ऑन द एयर है। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या ठीक है आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र। एक छोटा सा सवाल करना था कि मैं किसी के बिहाफ पे कर रहा हूँ ये सवाल, मेरे जानने वाले हैं। ठीक है, तो हुआ ये है कि उनकी चार बेटियाँ हैं और उनका इंतकाल हो चुका है। कि बेटियों तो का इंतकाल हो चुका है या बाप का इंतकाल हो चुका है? जी, बाप का इंतकाल हो चुका है, उनकी चार बेटियां हैं। ठीक है, और उनकी अहलिया जो थी ना, तो पूछना ये था कि वो अहलिया का जो है उनका भी हिस्सा होगा, और जो वो जो भी छोड़ के गए हैं घर वगैरह और सब कुछ, या सिर्फ चार बेटियों का हिस्सा होगा? ठीक है, इंशाल्लाह बेहतर, आप सुनते रहिए और इंशाल्लाह मैं ज़रूर इसके ऊपर थोड़ी सी तफसील जी। अगली कॉल की तरफ जाती हैं और फिर उसके बाद ब्रेक ले लेंगे, और उसके बाकी जितने भी कॉलर्स हैं वो ब्रेक के बाद इंशाल्लाह। तो आखिरी कॉलर ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हां, मेरा साहब से एक दो सवाल पूछने थे जी। जरा थोड़ा सा ऊंचा बोलना होगा आपको जी। मैं आपसे दो सवाल पूछने थे जी। जी, मैं जहाँ पे रहती हूँ ज्यादातर गोरे रहते हैं, तो मैं इधर वो रात को एक लुमड़ी आती है यहाँ पे, ठीक है, मैं उसको खाना दे देती हूँ ना, वो बेचारे इंतजार में, उसको पता होता है कि ये मुझे खाना देती है, मैं इंतजार में बैठी होती हूँ, मैं दे देती हूँ, लेकिन कुछ लोग बहुत वो बुरा बनाते हैं कि जंगली जानवर आती है, लेकिन वो किसी को कुछ नहीं कहती, खाना खा के वो फौरन चली जाती है। इसके अलावा सुबह के वक्त कबूतर आते हैं दरख्तों पे, जंगल है पूरा पीछे, तो मैं उनको भी काफी उनके फीडर्स में खाना देती हूँ,
तो वो खाते हैं, लेकिन कुछ अजीब से गोरे हैं, लेकिन वो भी पसंद करते हैं कि यहाँ कोई बर्ड या कोई एनिमल आए। तो ये मैं ये पूछता है क्या मैं ये सही कर रही हूँ या कि किसी को मेरे लोगों को मैं इस बात से तकलीफ पहुँच रही है, तो इसका क्या जवाब होगा? तो बड़ा मेहरबानी मुझे। ठीक है, चल बेहतर, आप सुनते रहिए और इंशाल्लाह ब्रेक की तरफ जाते हैं और ब्रेक के बाद फिर वापस आकर इंशाल्लाह सवालों के जवाब देंगे। और जैसे हम आम तौर पर कहा करते हैं कि भी अजान की ब्रेक होगी, लेकिन ये लंदन के हिसाब से है, आप अपनी जगहों के अंदर जहाँ भी हैं उसके मुताबिक अपने लोकल मस्जिद की अजान और अपने टाइम टेबल के मुताबिक अपने मगरिब की नमाज़ अदा करेंगे। उसके बाद फ़िलहाल ब्रेक की तरफ जाते हैं।